अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद ज़ुल्फ़िकार गिलानी और आप देख रहे हैं गिलानी व्लॉग्स। सक्खर और रोड़ी जोड़वां शहर सदियों से आबाद हैं। एक दरिया सिंध के दाएं किनारे पर है और एक दरिया सिंध के बाएं किनारे पर है। दाएं किनारे पर सक्खर और बाएं किनारे पर रोहड़ी, लेकिन इनकी जो तरक्की है वो इसी तरह हुई कि सक्खर आगे निकल गया और रोहड़ी बाज़ वजूहात की वजह से तरक्की करते हुए पीछे रह गया। कहते हैं इसका नाम जो है वो पहले रोड़ी शंकर हुआ करता था। हिंदुओं की अक्सरियत थी, वही साहूकार थे और वही जो है वो मालो मता के मालिक हुआ करते थे। मुसलमान गरीब थे और उनकी इस्तात इतनी ज़्यादा नहीं थी, लिहाजा जब 1947 में वो हिंदू सक्खर और रोड़ी को छोड़कर चले गए तो कुछ लोग ये कहते हैं कि रोड़ी तो बाकायदा यतीम हो गया था। रोड़ी कई हवालों से मशहूर है। मसलन रोड़ी में जो मुहर्रम के जो जुलूस हैं वो रिकॉर्ड तोड़ जुलूस हैं। उन जितने बड़े जुलूस पूरे पाकिस्तान में कहीं से नहीं निकलते और पाकिस्तान भर से अज़ादारान हुसैन उन जुलूसों में शिरकत करने के लिए रोहड़ी आते हैं। वो ताज़िया लगभग 24 घंटे में अपना सफ़र तय करता है। ताज़िए का जुलूस और अपना ज़ुलझना का जुलूस, और लोग जौक दर जौक उसमें आते हैं, ज़ियारत करते हैं, मन्नतें मानते हैं और शहदाए करबला के सदक़े उनकी मन्नतें कबूल भी होती हैं। मौला अब्बास का अलम अपना शहनशाह करबला मौला हुसैन के रोज़े की शबी, बीबी ज़ैनब के रोज़े की शबी, ये तमाम चीज़ें उस जुलूस का हिस्सा होती हैं। 7 मुहर्रम का जुलूस बतौर ख़ास निकाला जाता है जिसे आमतौर पर शमा गुल महफिल का नाम दिया जाता है। मैं इस वक्त जो है वो ऐन उस मकाम पर खड़ा हूँ जहाँ रोड़ी और सक्खर एक दूसरे से जुदा होते हैं, और ये वो मकाम है जहाँ से लैंसडाउन ब्रिज और अयूब ब्रिज दोनों का आगाज़ होता है। अंग्रेज़ यहाँ ज़ाहिर सी बात है तिजारत करने के लिए आए और उसके बाद उन्हें महसूस हुआ कि सिर्फ तिजारत ही काफ़ी नहीं, उन्होंने हुकूमत पर कब्ज़ा किया और फिर अपने जो है वो ज़रूरत के लिए उन्होंने मुख्तलिफ पुल बनाने शुरू किए। एक ज़माना ये था कि रोड़ी से सक्खर और सक्खर से रोड़ी छोटी कश्ती चला करती थी। लोग उन कश्तियों में दरिया सिंध अबूर किया करते थे, लेकिन अंग्रेज़ इससे ज़्यादा चाहता था। ठीक है, इंडस फ्लोटीला कंपनी बन गई और झिरक से सामान लाद कर, क्योंकि कोटरी का ब्रिज भी नहीं बना हुआ था दरिया सिंध पर, वो जो है वो यहाँ तक भी आते थे। सक्खर में भी इंडस फ्लोटीला कंपनी का दफ्तर मौजूद था और फिर वो आगे मखड तक जाया करते थे, उनके बड़े बड़े बजरे स्टीमर और कश्तियाँ। लेकिन इस सारे सफ़र में लगभग 40 दिन जो है वो लग जाया करते थे। इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया कि दरिया सिंध को जो है वो पुल के ज़रिए मिलाया जाए और इस पर ट्रेन चलाई जाए। ये जो पुल आपको नज़र आ रहा है ये लैंसडाउन ब्रिज कहलाता है और ये 1889 में मुकम्मल हुआ, क्योंकि ये कुदरती तौर पर एक जजीरा भक्कर जो सैलाब के नतीजे में वजूद में आ गया था, उसकी वजह से उन्हें ये आसानी हो गई कि ये पुल 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। एक हिस्सा जो है वो न्यू और ओल्ड चैनल ब्रिज कहलाता है। ओल्ड चैनल ब्रिज वो है जिस पर से अब ट्रैफिक गुजरता है और न्यू चैनल ब्रिज वो है जिस पर से अब ट्रेन गुजरती है। इसी तरह 1962 पे ये अयूब ब्रिज बनाया गया सदर अयूब खान के दौर में और उन्होंने ही इसका इफ्तिताह किया और इसका नाम अयूब ब्रिज रखा। लैंसडाउन ब्रिज जो है वो इस लिहाज से बड़ा यकता और मुनफरिद था कि ट्रेन भी इसी पर से गुजरा करती थी और सड़क भी इसी पर थी और लोगों के लिए पैदल चलने का रास्ता भी साथ बनाया गया था ताकि अगर कोई पैदल सफ़र करना चाहे तो उसे कर सके। बाकायदा इनके जो इंट्रेंस है यानी दाखिली दरवाजे हैं दोनों तरफ, उन पर ये किला नुमा इमारतें बनाई गई और इसमें हर वक्त मुसल्लह फ़ौजी मौजूद होते थे। लेकिन जब 1962 में यहाँ से ट्रेन का सफ़र ख़त्म हुआ तो ये पुल भी लावारस हो गया। कोई इस पुल की ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं था। नतीजा ये हुआ कि जो तख्ते लगे हुए थे फुटपाथ पर चलने के लिए वो टूट गए और कहा यह जाता है कि कई लोग दरिया सिंध में, बच्चे ख़ास तौर पर दरिया सिंध में गिरकर जाँ बहक हो गए। लेकिन बाद में जो है वो कुछ साल पहले या कुछ अर्सा पहले एक वकील हैं रोड़ी के सुहेल साहब, उन्होंने बाकायदा जो है वो हाई कोर्ट में पिटीशन जो है वो दायर की, दरख्वास्त दी और हाई कोर्ट से ये कहा कि ये पुल हमारा बहरहाल कौमी विरसा है, अंग्रेज़ों ने बनाया तो क्या हुआ, इसे महफूज करने का कोई बंदोबस्त किया जाए। तो उन्होंने इसे अपना कल्चरल डिपार्टमेंट के हवाले कर दिया है। अब इस पुल की तज़मीन नौ हो रही है। ये सामने नज़र आ रहा होगा कि रंग रोगन भी हो चुका है। एक तरफ का फुटपाथ बनाया जा चुका है और दूसरी तरफ का फुटपाथ जो है अभी बनाया जाना है।
تو میرا خیال ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں، کچھ عرصے میں یہ سارا کچھ جو ہے وہ رینوویٹ ہو جائے گا، اور یہ اس پل کو باقاعدہ ایک درجہ دے دیا جائے گا ثقافتی ورثے کا۔ یہ دونوں پل پہلو پہ پہلو بنے ہوئے ہیں، ایوب برج اور لینسڈاؤن برج۔ میرا نہیں خیال کہ پاکستان تو کیا دنیا میں جو ہے وہ کہیں اس طرح کی جو ہے وہ آپ کو نظر آئے کہ چند فٹ کے فاصلے پر دو عظیم الشان ڈھانچے جو کھڑے ہیں۔ اب ایوب برج لینسڈاؤن برج کے بغیر ادھورا ہے، کیونکہ اگر جس طرح سے بھی آپ تصویر لیں یا ویڈیوگرافی کریں، آپ کو دونوں پل جو ہے وہ ایک ساتھ جڑواں بہن بھائیوں کی طرح کھڑے نظر آئیں گے۔ دریائے سندھ سے یہاں سے یہ نیچے ایک کشتی گزرتی، شاید آپ کو بھی نظر آ رہی ہو، لوگ کشتیوں میں سیر کرتے ہیں اور یہاں آتے ہیں۔ یہ جناب اس کی سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں لینسڈاؤن برج کی، مکمل طور پر یہ معلق پل ہے۔ کہتے ہیں کہ یہاں مطلب مختلف افسانے اور کہانیاں مشہور ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہاں جو ہے وہ گہرائی کا جو ہے وہ پتہ نہیں تھا کہ کتنی گہرائی ہے، اس لیے انگریزوں نے فیصلہ کیا کہ یہاں معلق پل بنایا جائے، لیکن ایسی بات ہے نہیں۔ اصل میں یہاں جو نیچے زمین ہے دریا کی وہ اتنی بھربھری ہے کہ وہاں دریا کا کوئی ستون بنایا جانا ممکن نہیں تھا، اس وجہ سے اسے معلق پل بنایا گیا۔ کہتے ہیں کہ جو ہے اولڈ چینل برج پہلے بنا تھا اور لینسڈاؤن برج بعد میں بنا تھا، اور یہ سارے کی ساری جو اسٹیل کا اسٹرکچر ہے یہ بن کر آیا تھا لندن سے۔ تو جب انہوں نے پہلے چھوٹا پل بنایا تو وہ یہاں گرمی چونکہ زیادہ ہوتی ہے، اس علاقے میں بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، تو اس لیے اس کا جو اسٹیل ہے وہ پگھلنا شروع ہو گیا۔ تو دوبارہ جو ہے وہ انہیں کہا گیا کہ جی یہ تو اسٹیل جو ہے وہ پگھلنا شروع ہو گیا ہے، اور یہ یہاں کی جو آب و ہوا ہے، یہ جو موسم ہے، اس اعتبار سے یہ نامناسب ہے، لہٰذا لینسڈاؤن برج کے لیے اسٹیل نئے سرے سے تیار کیا گیا اور پھر اسے بھیجا گیا کہ یہ میں آپ کو بالکل بنیاد کے پاس سے جو ہے وہ لینسڈاؤن برج دکھا رہا ہوں، یہ دونوں طرف سے صرف اپنی بنیادوں پر کھڑا ہے، اور یہی صورتحال جو ہے وہ ایوب برج کی ہے۔ یہ ایوب برج کی بنیاد ہے، جہاں سے ایوب برج شروع ہوتا ہے، اور اس کے اوپر سے بھاری بھرکم ٹرین گزرتی ہے۔ رفتار اس کی کم ہوتی ہے 30 کلومیٹر فی گھنٹہ، لیکن بہرحال یہ دونوں عجوبے جو ہے وہ کھڑے ہیں۔ تو جو میں بات کر رہا تھا لاوارث پل ہونے کی، اب میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ کچھ عرصے کے بعد اس پل کی رینوویشن ہو جائے گی۔ یہ وہ علاقہ ہے جہاں کم لوگوں نے وزٹ کیا ہے، دکھایا ہے اس کی بنیاد، کیونکہ عام طور پر آنے نہیں دیتے یہاں پر۔ یہ سیڑھیاں اتر کر میں یہاں آیا تھا، واپس چل رہا ہوں، آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کی رینوویشن کا کتنا کام مکمل ہو گیا ہے اور مزید کتنا باقی رہ گیا ہے، اور کتنا عرصہ لگے گا اس پل کو اس کے مکمل ثقافتی رنگ میں ڈھالنے کے لیے۔ لینسڈاؤن برج کو سر الیگزینڈر میروز رینڈل نے ڈیزائن کیا۔ یہ پل 1889 میں مکمل ہونے پر دنیا کا سب سے بڑا کینٹیلیور پل تھا، جبکہ اس فولادی پل کی تیاری میں 3300 ٹن فولاد استعمال ہوا۔ لندن میں ویسٹ ووڈ بیلی کی فرم نے اسے تیار کیا اور اسے ایف ای رابرٹسن اور بیکٹ نے تعمیر کیا۔ پل سے سندھ اور بلوچستان کے درمیان ریل رابطہ بآسانی ممکن ہوا۔ اس پل کا نام ہندوستان کے وائسرائے لارڈ لینسڈاؤن کے نام سے موسوم کیا گیا۔ پل کا افتتاح 28 مارچ 1889 کو بمبئی کے گورنر لارڈ رے نے کیا۔ تقریب میں پل کے آہنی دروازوں پر لگا آرائشی تالا کھولا گیا، جس کا ڈیزائن CIE لاہور کے میو اسکول آف آرٹس کے پرنسپل اور مشہور شاعر اور مصنف جوزف رڈیارڈ کپلنگ کے والد GL کپلنگ نے بنایا تھا۔ پل کی تعمیر کے دوران 6 مزدوروں کی جانیں گئیں، 4 آدمی چکرا کر بلندیوں سے گرے اور 2 بھاری اوزار گرنے سے جان سے گئے۔ اس پل کی تعمیر کی لاگت اس وقت برطانوی کرنسی میں 21,042 پاؤنڈ بتائی جاتی ہے۔ پل 25 مارچ 1889 کو کھلا تھا۔ اس وقت تک لاہور سے کراچی جانے والی گاڑی سکھر میں رک جاتی تھی، پھر بھاپ سے چلنے والی فیری 8 ویگنیں دریا پار لے جایا کرتی تھی، اور اس طرح ٹرین آگے چلتی تھی۔ یہ سلسلہ 10 برس تک جاری رہا۔ آخر 7 سمندر پار لندن میں بیٹھے ہوئے انجینئر سر الیگزینڈر رینڈل کو پل کا نقشہ بنانے اور ویسٹ ووڈ بیلی اینڈ کمپنی لندن کو نقشے کے مطابق پل تیار کرنے کا کام سونپا گیا۔
किताबों में लिखा है कि ऐसा पुल शायद ही कहीं बना हो। एक मगरबी मुवर्रिख ने लिखा है कि यूं लगता है कि सक्खर के पुल का नक्शा बनाने वाले ने दिल ही दिल में मामारों से कहा होगा कि ज़रा मेरा ये पुल तो बनाकर दिखाओ। 3300 टन वजनी ये पुल लंदन में बना और पहले इसे वहीं जोड़ा गया। कहते हैं कि शहर के अंदर फैक्ट्री के आंगन में खड़ा ये पहाड़ जैसा पुल दूर दूर तक नजर आता था। उसके बाद पुल दोबारा खोलकर उसके टुकड़े सक्खर पहुंचाने का काम शुरू हुआ। ये 1887 की बात है, लेकिन लुत्फ की बात यह है कि पुल का नक्शा तैयार करने वाले सर अलेक्जेंडर रेंडल ने खुद कभी दरियाए सिंध और सक्खर का मुंह भी नहीं देखा था। आखिर एक अजीम दरिया के ऊपर एक भारी भरकम पुल की तामीर शुरू हुई। बर्रे सगीर के मजदूरों ने कमाल महारत का मुजाहरा करते हुए इसके आड़े तिरछे आहनी शहतीर जोड़े। 19 मार्च 1889 को पुल की आजमाइश हुई। 6 दिन बाद बहुत शानदार तकरीब में लैंसडाउन ब्रिज का इफ्तिताह हुआ। ये रस्म वायसराय हिंद लॉर्ड लैंसडाउन को अंजाम देनी थी, मगर उन्होंने ऐन वक्त पर माजरत कर ली। चनाचे बम्बई के गवर्नर लॉर्ड रे ने इसका इफ्तिताह किया। इस तरह 25 मार्च 1889 को पंजाब का गेहूं माल गाड़ियों के जरिए बहेरा अरब के साहिल तक पहुंचने लगा। ख्याल था कि सक्खर के इस पुल पर 30 लाख रुपए की लागत आएगी, लेकिन 27 लाख से भी कम रकम उठी। लैंसडाउन ब्रिज का अंजाम ये हुआ कि तामीर के 35 साल बाद ही ये पुल कमजोर पड़ने लगा। 1924 में इस पर से गुजरने वाली गाड़ियों की रफ्तार 8 किलोमीटर कर दी गई और इसकी जगह नया पुल बनाने के मशवरे होने लगे। आखिर 1962 में चंद फुट के फासले पर अयूब ब्रिज बना। इसी साल 6 मई को उस वक्त के सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान ने पुल का इफ्तिताह किया। ये सीधा साधा सुबक और रमा पुल है, जिसका नक्शा मशहूर साइंसदान, रियाजीदान, मुसव्विर, शायर और मुसन्निफ डॉक्टर डेविड स्टिनमैन ने बनाया था। लैंसडाउन पुल के बारे में बहुत सी कहानियां मशहूर हैं। कहा जाता है कि अंग्रेजों ने इस पुल को 2 हिस्सों में बनाया था और फिर मिलाकर एक बड़ा सा ताला लगा दिया गया। उसकी चाबी दरिया में फेंक दी गई ताकि किसी को मिल ना सके। मैंने इस पुल के निचले हिस्से का बगौर जायजा लिया और आप भी इसकी वीडियो देख रहे हैं, लेकिन मुझे ऐसी कोई जगह या ताला दिखाई नहीं दिया। इस पुल को सिंधी लोक कहानियों में भी जगह दी गई और कुछ अफसाने इससे मंसूब किए गए। सिंध में खुशी की अक्सर तकारीब का आगाज और इख्तिताम मशहूर लोक गीत हो जमालों पर होता है। इस गीत की तख्लीक का सबब भी सक्खर का ये लैंसडाउन ब्रिज ही है। 1889 में जब ठाठे मारते दरियाए सिंध पर लोहे का ये पुल तामीर हो चुका, तब रेलवे का कोई भी ड्राइवर इस पुल पर रेलगाड़ी चलाने को आमादा नहीं हुआ, क्योंकि ये पुल बगैर किसी खंबे या सुतून के था। इस मसले का हल अंग्रेज इंतजामिया ने ऐसे निकाला कि सक्खर जेल में कैद सजाए मौत के कैदियों को ट्रेन चलाने की तरबियत दी जाए और उनसे ट्रेन चलवाई जाए। सक्खर जेल के एक कैदी जमाले के साथ ये मुआहदा किया गया कि अगर वो इस पुल पर से रेलगाड़ी चलाकर ले जाएगा तो उसकी बाकी सजा मुआफ कर दी जाएगी। पुल के ट्रायल की तकरीब हुई और जमाला रेलगाड़ी को पुल पर से कामयाबी से गुजार कर सक्खर से रोहड़ी की तरफ ले गया। उसकी सजा मुआफ कर दी गई। बड़ा मेला लगा और जश्न मनाया गया और इस जश्न में जमाले की बीवी ने ये गीत गाया। इसका तर्जुमा कुछ यूं बनता है, मेरा वो जीत के आया खैर से हो जमा लो, वो जो रोहड़ी वाले पुल से हो जमा लो, और वो जो सक्खर वाले पुल से हो जमा लो, मेरा जमालो जीत के आया हो जमा लो। और अब हो जमालो का ये गीत सिंधी सकाफत की रूह और सिंध में खुशी की पहचान बन गया है। लैंसडाउन ब्रिज के बाद सक्खर में दरियाए सिंध के मकाम पर ऑस्ट्रेलिया के मारूफ हार्बर ब्रिज की तर्ज पर बनाए गए अयूब पुल को 90 साल मुकम्मल हो गए हैं। ये पुल रोहड़ी और सक्खर को बजरिया रेलवे ट्रैक मिलाता है। इससे पहले रेल और पब्लिक ट्रांसपोर्ट तकरीबन 8 दहाइयों तक लैंसडाउन ब्रिज से ही गुजरा करती थी। ताहम ट्रैफिक के बढ़ते दबाव और बलूचिस्तान तक बजरिया ट्रेन जल्द रसाई के लिए नए पुल की तामीर का फैसला किया गया, जिसके लिए मुल्की और आलमी माहिरीन से मुशावरत और मुख्तलिफ डिजाइन पर गौर करने के बाद सिडनी के हार्बर पुल की तर्ज पर इस पुल को बनाने का फैसला किया गया। इस खूबसूरत और मजबूत फौलादी स्ट्रक्चर की लंबाई 806 फुट और महराब की ऊंचाई 247 फुट है, जबकि इसकी तामीर में 3185 टन
पुख्ता फौलाद और 14,642 फुट स्टील पाइप का इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा सतूनों में 4,000 टन सीमेंट का इस्तेमाल किया गया है। महकमा रेलवे की दस्तावेजात के मुताबिक इस पुल की तामीर पर 2 करोड़ 16 लाख रुपए लागत आई। ये पुल पाकिस्तान रेलवे और मुकामी मजदूरों और इंजीनियर्स की शबो रोज मेहनत से 2 साल में मुकम्मल हुआ और 60 की दिहाई में दुनिया का पहला मुअल्लक रेलवे पुल कहलाया। इस पुल को तामीर करने वाली कंपनी MS डोरमैन लिविंग गैमन वही कंपनी थी जिसने 1932 में सिडनी का मशहूर हार्बर ब्रिज तामीर किया था, जबकि कंसल्टेंट इंजीनियर्स न्यूयॉर्क के DB स्टेनमैन थे जिन्होंने न्यूयॉर्क में मशहूर ब्रुकलिन पुल को दोबारा तामीर किया था। इसके अलावा महकमा रेलवे के चीफ इंजीनियर MS गाजी और AM अखुंद समेत मुख्तलिफ अफसरान के नाम भी पुल पर तहरीर है जिन्होंने इस मेहनत तलब काम में अपना किरदार अदा किया। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद इमदाद हुसैन शाह साहब। सखर और रोहड़ी की तारीख़ पर माशाल्लाह इन्हें अबूर हासिल है। मुवर्रिख़ हैं, मुहक्किक हैं, मुसन्निफ़ हैं और जिसको हम कहते हैं ना लिखारी हैं। 2-3 जुमले लैंसडाउन ब्रिज की तारीख़ के बारे में। लैंसडाउन ब्रिज जो है ना, बेसिकली ये इनका कारोबार था ना अपना ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो इनका आगबूट जो है वो जमपीर से चलते थे और ऊँटों पे जो है कराची से सामान आता था। जगह झरक का नाम हाँ, तो वो फिर ये ऊँटों पे सामान आता था, वो डिले होता था। फिर उधर से आगबूटों में सामान होता था, फिर वो 40 दिन लगते थे मुल्तान तक जो है। वो कभी कभी वो फंस जाते थे तो सामान उतारना चढ़ना तो उसमें वो ख़राब टाइम ज़ाया होता था। तो उनका मंसूबा था कि हम रेलवे लाइन लेके आएँ तो उस पर जो है ना खर्चा भी कम होगा, लोडिंग का भी चढ़ाने का ये। तो इन्होंने 1952 में जो है एक अंग्रेज़ था सिविल इंजीनियर, उन्होंने मंसूबा पेश किया था मगर उसको नहीं किया। फिर उधर से इधर से जो अपना जो है सिंध के जो है अपना चार्ल्स नेपियर के दौर में ही जो है ना इनकी प्लानिंग थी जो है। 1952 क्या गया 1852 1852 सारी 1852। तो 72 में जो है ना इसके मंसूबे जो के काम हुआ, 5 मंसूबे इसके जो है हुए और रेंडल का जो आखिरी 5वां मंसूबा था उसको अमली जामा पहनाया। तो वेस्ट एंड बेली जो कंपनी, 2 नाम है वेस्टवुड और बेली जो है ना 2 बंदों का नाम है। ये इनकी कंपनी थी ईस्ट लंदन में। तो उन्होंने जो बेसिकली ये शिप के जो है ना शिप बनाते थे, तो उनको जो है ना अपना ठेका दिया, इसको जो है कॉन्ट्रैक्ट दिया। तो उनका सामान जो है ये आया। पहले जो है 1885 में जो है वो सखर चैनल की पुल बनी। फिर उसमें क्या हुआ कि लोहे में जो है ना वो इंग्लैंड के ज़माने का जो है ना उस क्लाइमेट के हिसाब से लोहा बनाया, तो उसमें चेंजिंग आना शुरू हो गई। तो इधर डिले हो गया जो है ना काम शुरू। ये नए सिरे से फिर 87 में जो है ना नया आया, मगर फिर जो है ना अपना शुरू हुआ काम। और 27 मार्च 1889 को जो है लॉर्ड रे गवर्नर बॉम्बे उसने आगे इफ्तिताह किया। इसको जो है आराशी ताला लगाया था। वो आपके मेयो स्कूल ऑफ आर्ट्स के जो है प्रिंसिपल जो थे उसने आराशी ताला बना के दिया। वो जो है मिस्टर रॉबर्टसन जो है सुपरिटेंडेंट इंजीनियर थे, उसने चाबी दी अपना जो है गवर्नर लॉर्ड रे को। उसने ताला खोला और ताले से ये जो उधर से चले इस रोड़ी तक आए और फिर जो है शामियाना लगाया था बखर के किले में। उधर इनको जो है तकरीरें की, इसके बारे में बताया कि इससे क्या क्या फ़ायदा होगा। कलेक्टर जो था वो मेज़बान था, वो प्रेसिडेंट था म्यूनसिपालिटी सखर का, मैं समझता हूँ कल कर्नल एल्फर्ड में होता उस ज़माने में। तो उन्होंने सारी तकरीब थी, जितने मामादीन थे आसपास के पंजाब के वो सारे ऑफिसर आए थे। इस तरह से जो है वो ये पुल का जो चलते चलते मुझे आखिर पर एक बात और बता। जी आपने होजमालो का गाना इस पुल के साथ क्यों नहीं? वो गलत किया है। वो बेसिकली इन लोगों ने होजमाला जो है ना हमारा कल्चरल जो है ना उसके साथ जो भी इवेंट होता है, मैंने कहा इसके साथ क्यों जोड़ दिया? वो होजमाले का जो हमारा जो है ना ये एक जो है ना कल्चरल एक जो है ना उसे हम तस्लीम करते हैं। हाँ, वो क्या है कि वो हर दौर में जो है ना उसके साथ एक जो है ना पूरा मिसरा जो है वो जुड़ता गया है। तो इनके साथ जो है पुल जो बनी थी तो पुल के साथ भी किसी ने बना दिया, उसको इंक्लूड कर दिया उसके साथ। उसके साथ पूरा वाकया जोड़ दिया। नहीं, वो गलत किया है। मौत का कैदी नहीं, वो बेसिकली एक शीदी था। उसकी किसी मैंने सारी इंग्लैंड की अखबारें ढूंढी हैं उस ज़माने की, मैंने किताब सिर्फ सखर सुवारो किताब में जो है उसका हवाला है और किसी जगह पे नहीं है। उसमें एक कहते हैं कि कैदी था, शीदी था, उसमें लिखा है शीदी था। वो
اس کو کیونکہ کوئی تیار نہیں ہو رہا تھا گزارنے کے لیے۔ پتھر کی ٹرین تھی گزرنی تھی، تو وہ زمانے میں کوئی تیار نہیں، اس کو ٹریننگ دی، اس کو کہا کہ تم گزارو، وہ انجن جو ہے چلانا ہے، صرف اس کو ایک ہوتا تھا اپنا راڈ ہوتی تھی، اس کو چلانا ہوتا تھا، کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، بچہ بھی چلا لیتا، تو اس نے کراس کر لیا۔ اس کے بعد اس کو کچھ انعامات بھی دیے، ہو سکتا ہے کہ اس میں زیادہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ اس کو آزاد کیا یا کیا کیا یا عمر قید کیا قیدی تھا، مگر یہ تھا موت کا قیدی تھا، اور اس میں کوئی اس میں کتاب میں کسی میں نے بڑی تحقیق کی ہے، اس میں کبھی کہیں نہیں لکھا ہے، صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ قیدی ہے۔ اچھا اچھا، اس میں کوئی کہیں بھی نہیں لکھا ہوا ہے، میں نے جتنے بھی کتابیں ہیں، جتنے بھی دستاویز ہیں، سب میں نے دیکھے ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ قیدی تھا، شیدی تھا۔ اچھا، لیکن یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ حقیقت ہے؟ یہ حقیقت ہے، اچھا اوکے، حقیقت ہے۔ یہ بعد میں جو ہے اس میں ہلا دیا کہ وہ ایک جمالی تھا، فلاں تھا، اس کا کوئی حقیقت سے تعلق نہیں، کیونکہ ہم جو ہے نا تحقیق جو ہم جب بات کریں گے تو کوئی ثبوت تو ہو نا ہمارے پاس، جو ہے کوئی اتھینٹک جو ہے حوالہ تو ہو۔ تو وہ 1940 میں کتاب چھپا تھا سکھر سنہارا، اس میں ایک چھوٹی سی لائن ہے، اس میں یہ ذکر ہے، اور کسی کتاب اور میں کسی کتاب میں جو ہے ذکر نہیں ہے اس چیز کا۔ چلیں سر، بہت مہربانی، بہت معذرت کہ میں نے آپ کو اتنی نہیں نہیں، آپ ہمارے مہمان ہیں، معلومات ملی، جی کچھ آپ سے ڈسکس بھی میں نے کیا، میری کوئی اگر بات نہیں، بڑی عنایت، بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔ سکھر اور روڑی کے درمیان جزیرہ جس پر جو ہے وہ لینسڈون برج اور ایک طرف سے اولڈ چینل اور نیو چینل برج ایک جو ہے وہ کھلتے ہیں۔ ایک زمانے میں یہ سندھ کا دارالحکومت ہوا کرتا تھا۔ یہ بھکر اور بہت بڑا قلعہ تھا۔ یہ جو سامنے آپ کو دیوار نظر آ رہی ہے، یہ اس کی فصیل ہے، اچھا خاصا بڑا قلعہ، اور یہ دو پتہ نہیں محرابیں یا یقینی طور پر کمرے ہوں گے، یہ جو ہے وہ بچ گئی ہیں۔ میں نے کہا چلیں بھکر سے گزر رہے ہیں تو آپ کو پرانے بھکر کی یاد دلا دیں۔ اور ایک چیز آپ کو اور بتا دوں، یہ علم جو لگا ہوا ہے یہ پیر صدر الدین بادشاہ کے مزار پر لگا ہوا ہے، اور صدر الدین بادشاہ نے یہ حضرت شاہ مکی کے فرزند ہیں، اور بھکر میں جو ہے وہ ان کا مقبرہ ہے۔ جلالی بزرگ ہیں، تب ان کا شمار جو ہے جلالی ولیوں میں ہوتا ہے۔ اور ایک چیز اور اپنے ناظرین کو بتاؤں کہ آپ عام طور پر آپ نے بھاکری سادات کا نام سنا ہوگا، وہ ان سادات کا تعلق بنیادی طور پر اسی بھکر جزیرے سے ہے، یعنی جو ہے وہ شاہ صدر الدین بادشاہ کی اولاد یا شاہ مکی کی اولاد، یہ ان کی اولادوں میں سے ہیں۔ بعد میں پھر اس میں الف لگا دیا گیا اور بکر جو ہے وہ بھاکری بن گیا، تو یہ بھاکری سادات اسی بکر جزیرے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کے جو جد امجد ہیں شاہ مکی، ان کا مزار اقدس جو ہے وہ سکھر میں ہے، اور یہ ان کے صاحبزادے ہیں اپنا صدر الدین بادشاہ۔ وہ کہتے ہیں ان کے جو ہے وہ ماشاءاللہ 10 بیٹے تھے جو مختلف جگہوں پر جا کر انہوں نے سکون اختیار کی۔ سید بدر الدین ان میں سے سب سے نامی گرامی گزرے ہیں، جن کا مزار جو ہے وہ آج بھی اچ شریف میں موجود ہے۔ یہ جناب جو ہے وہ پرانے بھکر کی 2 کوٹریاں اور اس کی ٹوٹی پھوٹی اینٹیں، اور باقی سارے کا سارا جزیرہ جو ہے وہ آکوپائی ہو گیا ہوا ہے۔ کہتے ہیں کہ بھکر اپنے زمانے کا مضبوط ترین قلعہ ہوا کرتا تھا۔ یہ اینٹوں کی جو ہے وہ فصیل آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور یہ دریائے سندھ سے خاصی بلندی پر تھا۔ جب پانی آتا ہے دریائے سندھ میں تو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ اینٹیں مطلب تھوڑا سا فاصلہ رہ جاتا ہے، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ بھکر کے جزیرے کی جو ہے وہ کبھی اس نے ایک نوک بھی نہیں کاٹی۔ دریائے سندھ کے پانی میں سیلاب آتا ہے، بھکر جزیرے کے اوپر بھی آتا ہے۔ یہ کوئی روایت یا کہانی نہیں ہے، لیکن بھکر جزیرہ بہرحال سلامت ہے، اور اب تک ہے۔ اب تو یہاں بہت سے اداروں نے تعمیرات کر لی ہیں، اسکول بن گئے ہیں، اور ورنہ پہلے جو میرا دور تھا اس دور میں جو ہے وہ صرف ہم مزار پر حاضری کے لیے آیا کرتے تھے۔ یہ جناب میں بالآخر ہوتے ہوتے ان کے قریب پہنچ ہی گیا جو اس دور کی جو ہے وہ تعمیرات تھیں یا محرابیں تھیں۔ تو آئیے جب پہنچ ہی گیا ہوں تو آپ کو اس کے اندر کا ایک نظارہ بھی کروا دوں۔ یہ جناب بھکر جزیرہ، یہ اس کی ٹوٹی پھوٹی عمارت، اور یہ سامنے اس بہانے آپ کو زندہ پیر بھی دکھانے کا موقع مجھے مل گیا۔ یہ جو سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو سفید رنگ کی جو ہے وہ ایک دیوار، اور یہ جو 2 کشتیاں نظر آ رہی ہیں آپ کو، یہ زندہ پیر کا جزیرہ ہے۔ یہ وہی جزیرہ ہے جس پر ہندو اور مسلمان آپس میں لڑے اس کی آمدنی کے حوالے سے، اور پھر ان میں اتنی دوریاں بڑھی کہ دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف تلواریں نکال لیں، بندوقیں نکال لیں،
اور ایک دوسرے کی جان کے در پہ ہو گئے۔ یہ وہی زندہ پیر کی درگاہ ہے جس کی کمائی ہندو مسلم فسادات کا باعث بنی۔ یہ تاریخ کی بڑی تلخ حقیقتیں ہیں، لیکن تاریخ ہے، کیا کیا جائے۔ یہ ادھر سے اب تو میں نے کہا نا سارا کچھ ختم ہو گیا ہے، جو ہم نے سب کچھ نیا بنا دیا، پرانا برباد کر دیا اور نیا بنا لیا۔ یہ سامنے گنبد جو ہے وہ صدر الدین پادشاہ کے مزار کا ہے۔ ایوب برج اور لینسڈاؤن برج کے پیچھے سورج ڈوبنے کا منظر، یہ ولاگ تو خیر بہرحال تاریخی ہے، لیکن جو منظر ہے یہ بھی تاریخی ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ ٹھیک ہے زندگی دنوں پلوں مہینوں کا نام ہے، لیکن یہ طے شدہ بات ہے کہ ہر روز نیا دن نکلتا ہے نئے واقعات کو لے کر، نئی چیزوں کو لے کر۔ سورج ہمیشہ اسی طرح غروب ہوتا ہے اور اس کا نظارہ ہر روز اسی طرح ہوتا ہے، لیکن افسوس کہ ہر روز ہم نہیں ہوتے اسے دیکھنے والے۔ میرے ساتھ موجود ہے رشید اللہ صاحب۔ یہ جو لینسڈاؤن برج کی جو رینوویشن ہے، رنگ روگن ہے، وہ ان کی نگرانی میں ہو رہا ہے۔ یہ کب تک مکمل ہونے کا پلان ہے؟ یہ ابھی جو اس کا پہلا فیز تھا اس کے فٹ پاتھ جو بننے تھے وہ فٹ پاتھ مکمل ہو گئے۔ اچھا، ابھی جو دوسرا فیز اس کا اسٹارٹ ہوگا وہ اس کا پورا پل کا پینٹ ہوگا، اس اچھا، کے بعد اس کی لائٹنگ ہوگی، صحیح، رنگ روگن ہوں گے۔ اچھا، تو مطلب یہ 2 فیز اور رہتے ہیں، اس اچھا کا کام ہوگا۔ تو لائٹنگ کس طرح کی؟ سندھی کلچر کو پروموٹ کریں گے یا مطلب جو پاکستان کا پرچم بنائیں گے، کیا بنائیں گے؟ وہ فردر کیا پلانیں گے آگے وہ ڈیسیشن ہوگا، اچھا، کس طرح کی کیسے لائٹیں لگیں گی۔ ہاں باقی لائٹیں تقریباً پورے پل کو لگیں گی، ٹھیک ہے، اس کو روشن کریں گے۔ روشن کریں گی۔ اچھا، ویسے جب یہ پل بنا تھا نا ایوب برج، یہ سڈنی ہاربر برج کی طرز پر بنا ہوا پل ہے، ٹھیک ہے، اور یہ پل تو اپنی نوعیت کا منفرد پل تھا۔ تو آپ یہاں کے کلچر کو نمایاں کرنے کے لیے اس پل پر کیا کریں گے؟ اس پل پر کلچر کو نمایاں کرنے کے لیے فیوچر میں یہ بھی پلان ہے، تو اس میں جو سیکورٹی بیرک بنے ہوئے تھے وہ اس کو ہم جو ہے کنورٹ کریں گے میوزیم میں تبدیل کریں گے۔ یہ جو تصویریں جہاں لگی ہوئی جہاں ہیں، لگی ہوئی ٹھیک ہے، اس کو میوزیم میں کنورٹ کریں گے آگے چل کے۔ اچھا، تو اس میں تھوڑا بہت جو کلچر پروموٹ چیزیں ہوں گی وہ کریں گے انشاءاللہ۔ کوئی ایسا پلان ہے کہ یہ جو بھاری بھاری گاڑیاں ہیں یہ بند ہو جائیں آنے جانی؟ ہاں، یہ بھی پلان ہے۔ تو بھاری گاڑیاں جو وزنی گاڑیاں ہیں ان کو بند کرنے کے لیے وہ بایا تھاٹی لکھیں گے۔ تو کم از کم رکشوں کو سائلنسر ہی لگوا دیں، جی جی جی، انشاءاللہ وہ ہو جائے وہ بھی خاموشی سے جو ہے وہ چلے جائیں یہاں سے۔ وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے۔ جیسے کہ پنجاب میں بہت کام کیا ہے انہوں نے، رائل ٹریل بنائی ہے جہاں سے جو ہے مغل بادشاہوں کا جلوس گزرا کرتا تھا۔ تو اگر یہاں کوئی چیز ایسی ہو جاتی ہے تو وہ آپ کو کرنی چاہیے۔ نہیں، انشاءاللہ اس پہ بھی امپرومنٹ آئے گی، وہ بھی کریں گے۔ اور کچھ چیز تو ہوج مالوں کا گانا ہی روز چلا دیا کریں۔ ہاں، انشاءاللہ وہ وہی کریں گے۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس پل کے ساتھ اس کو اٹیچ کیا ہوا ہے نا، جی۔ ہوج مالوں والے گانے کو، جی۔ تو شیدی تو نہیں ملے گا لیکن ہوج مالوں کا گانا ضرور مل جائے گا۔ وہی promote کریں گے انشاءاللہ۔ چلیں سر، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ یہ کچھ تصویریں لگی ہوئی ہیں اس دور کی جب یہ پل بن رہا تھا۔ اس کے گیٹ کے بالکل ساتھ ایک چھوٹا سا میوزیم بنایا ہوا ہے، گیلری ہے ایک۔ یہ مختلف مرحلوں کی تصویریں ہیں جب یہ پل بن رہا تھا۔ اتفاقی بات یہ کہ یہاں لائٹ نہیں ہے اور یہ کیمرہ جو ہے وہ زیادہ تر تصویریں وہی کیپچر کرتا ہے جو دھوپ کی روشنی میں ہوں۔ یہ مزدور دکھائے ہوئے ہیں کشتیوں پر جو ہے وہ گرڈر لے جائے جا رہے ہیں۔ یہ ایوب برج کی تعمیر کے دوران کی تصویر ہے۔ یہ ایک تصویر ہے، بہت دھندلی سی ہے لیکن بہرحال پتہ چلتا ہے کہ کچھ لوگ کچھ کر رہے ہیں۔ وہ اوپر جو ہے وہ اولڈ چینل برج ہے جس کے بارے میں نے بتایا کہ جو ہے وہ پہلے بنا تھا اور یہ بعد میں بنا ہے۔ یہ اس طرح جو ہے وہ اس پل کو تعمیر کیا گیا۔ یہ وہ تصویریں ہیں، یہ دیکھیں ایک سائڈ جو ہے وہ نظر آ رہی ہوگی آپ کو بنی ہوئی لینسڈاؤن برج کی۔ یہ ایک اور تصویر ہے، نیچے باقاعدہ بہت بھاری کشتیاں جو ہے وہ سامان لے کر کھڑی ہیں۔ یہ اس کا ڈھانچہ بن گیا ہے۔ اس کے پیچھے آپ کو ایوب برج نظر نہیں آئے گا کیونکہ اس وقت ایوب برج بنا ہوا نہیں تھا۔ وہ صورت تھی ایک زمانے میں لینسڈاؤن برج کی، اکلوتا برج دور سے نظر آتا تھا۔ یہ ایک اور تصویر ہے، یہ یادگار تصویریں ہیں جو آپ کو شاید کسی اور ویب سائٹ پر بھی نہیں ملے گی۔ یہ اس دور کی بنائی ہوئی تصویریں ہیں۔ یہ جب بن گیا تھا پل، یہ تب کی ایک تصویر ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ یہ بھی جو ہے وہ تکمیل کے مراحل میں ہے اور یہ جو ہے وہ کچھ پل کی تعمیر کے دوران یہ علاقہ دکھایا گیا ہے، نقشہ ایک میپ اس میں پورا بریف کیا گیا ہے۔ جنگلہ آپ کو
مطلب صرف اور صرف لوہا ہی لوہا نظر آ رہا ہوگا. یہ جو ہے وہ افتتاح کے دن کی تصویر ہے جس دن اس پل کا افتتاح ہوا تھا. یہ اس دن کی تصویر ہے. یہ بھی ایک تصویر ہے افتتاحی دن کی تصویر جب جو ہے وہ اس پل کا افتتاح کیا گیا. وہ کوئی مزدور کھڑے ہیں. یہ انہی دنوں کی تصویریں ہیں جن دنوں جو ہے وہ یہ پل بن رہا تھا. بہت ساری تصویریں یہاں لگائی گئی ہیں لیکن اتفاقی بات یہ کہ لائٹ نہیں ورنہ جو ہے وہ آپ کو زیادہ بہتر طور پر یہ نظر آتی. لیکن بہرحال میرا خیال ہے کہ جو کچھ بھی آپ کو نظر آیا ہوگا وہ آپ کے لیے نیا ہوگا اور کچھ نہ کچھ سمجھ میں ضرور آیا ہوگا. یہ ایک تصویر ہے اوپر. ایک تصویر یہ ہے مزدور کام کر رہے ہیں. ایک تصویر یہ ہے. تو یہ ان یادگار دنوں کی تصویریں ہیں جب روڑی اور سکھر کو اس عظیم الشان آہنی ڈھانچے کے ذریعے ملایا جا رہا تھا. یہ آپ کو لکڑی کا ایک تختہ رکھا نظر آ رہا ہوگا. اس کے نیچے باقاعدہ ایک سرنگ ہے اور نیچے جو ہے وہ باقاعدہ سریا لگایا گیا ہے. یہ اس دور میں بنائی گئی تھی سرنگ جب افغانستان پر جو ہے وہ روس نے حملہ کیا تھا انگریزوں کے دور میں. یعنی میرا خیال ہے کوئی 1901 یا 1903. تو ان پلوں کی حفاظت کے لیے یہ بنکر بنائے گئے تھے اور یہاں توپیں نصب کی گئی تھیں. اس طرح کی جو ہے وہ 5 توپیں سکھر کے مختلف مقامات پر بھی نصب کی گئیں اور ان پلوں کی حفاظت کے لیے یہ سرنگ بھی بنائی گئی یعنی بنکر بنایا گیا جو یہاں اسٹاف تھا ان کے لیے. اور اس کے دونوں کناروں پر بھی توپیں نصب کی گئی تھی تاکہ ان کا جو ہے وہ مقابلہ کیا جا سکے. یہ سرنگ جو ہے وہ سڑک کے پار وہ سامنے والے کمرے میں جا کر کھلتی ہے. تو انگریزوں نے جو کچھ بھی کیا سوچ سمجھ کر کیا لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ تو بنا کر ہمیں تحفے میں دے کر چلے گئے لیکن ہم نے اس ورثے کی حفاظت نہیں کی. اب بھی یہ سڑک کے لیے تو استعمال ہوتا ہے لیکن یہ سڑک ٹوٹ گئی تھی. نہ ریلوے اس کی ذمہ داری لینے کو تیار تھی نہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس کی ذمہ داری لینے کو تیار تھی. اس لیے اب ایک جو ہے وہ مطلب پرائیویٹ وکیل ہی کہوں گا میں انہوں نے یہ ذمہ داری اٹھائی کہ وہ کم از کم اپنے علاقہ جو اپنا شہر ہے ان کا اس شہر کی جو ثقافت ہے اسے بحال کر سکے. اور انہوں نے باقاعدہ عدالت سے رجوع کر کے اس کی اجازت دی اور اسے جو ہے وہ محکموں کے حوالے کیا گیا. یہ ادھر جو ہے وہ فٹ پاتھ میں نے ذکر کیا تھا انٹرو میں کہ اس کا فٹ پاتھ جو ہے وہ رینوویٹ کیا گیا ہے. یہ وہ فٹ پاتھ ہے. ایک سائڈ کا فٹ پاتھ جو ہے وہ رینوویٹ کیا جا چکا ہے اور دوسری سائڈ کا ہونے والا ہے. یعنی وہ جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ زیر تکمیل ہے. تو جب یہ فٹ پاتھ جو ہے وہ دونوں بن جائیں گے ابھی بھی آپ یہ 2 افراد آپ کو سامنے جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہوں گے. ابھی بھی جو ہے وہ لوگ اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا انہوں نے اور آنے والے دنوں میں نے سنا یہ ہے کہ اس کو باقاعدہ سندھ کے رنگوں میں رنگا جائے گا. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ سکھر اور روڑی کے ثقافتی ورثے میں ایک بہت گراں قدر اضافہ ہوگا. ایک طرف یو برج کا نظارہ اور دوسری طرف لائنس روڈ کا برج کا نظارہ اور اس پر جو ہے وہ پیدل چلنے والے لوگ. اگر کسی طرح ٹریفک کا دباؤ اس پر کم ہو جائے یا اس پر جو ہے وہ گاڑیاں چلانے پر پابندی عائد کر دی جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ ثقافتی رنگ زیادہ ابھر کر آئے گا اور لوگ اس کو زیادہ پسند کریں گے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے انشاءاللہ تعالی اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.